وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا جی. سر مجھے حکم دیا گیا ہے, ٹائم مختصر ہے, میں نے اس لیے تلاوت بھی جلدی جلدی کی ہے, اتنی جلدی ہوتی نہیں, لیکن کیونکہ ٹائم کا مسئلہ ہے. قبلہ میرین مجاہدین کے صاحب زادہ صاحب تشریف لا رہے ہیں, چند لمحات میں وہ اسٹیج کی زینت بنیں گے. تو کلام اعلیٰ حضرت تزمین حضرت پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے ابراہیم بھائی نے مجھے حکم دیا ہے چند اشعار کا, یہ بھی میں اسی طرح جلدی جلدی ان شاء اللہ حاضری لگوا کر وائنڈ اپ کرتا ہوں. ایک مرتبہ پھر بلند آواز سے پڑھ لیجیے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا. کوئی دنیا عطا میں نہیں ہوتا ہی نہیں ماں.
कुछ बशर होने के नाते तुझे खुद सा जाने, और कुछ मगज पयामी ही खुदा का जाने। इनके औकात ही क्या है कि ये इतना जाने, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने। खुसरवा अर्श पे उड़ता है भरेरा तेरा, खुसरवा अर्श पे उड़ता है भरेरा। और कई पुश्तों से गुलामी का रिश्ता है बहार, यही तिफली जवानी के बिताए महुसार। अब बुढ़ापे में खुदारा हमें यूं दे से नाटा, झिड़कियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा, झिड़कियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। अगला शेर समाप्त कीजिए। नजरे उशाक नबी है ये मेरा घर-ए-फ़िवरी। कहिए सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज़ से कहिए सुभान अल्लाह। नजरे उशाक नबी है ये मेरा मिंबरोवाज पे लड़ते रहे आपस में खतीब, ये अकीदा रहे अल्लाह करे मुझे को नसीब कि मैं तो यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। जो तसव्वुर में तेरा पैग रे
रूए वशम तक मथुलाए सीमा देखे क्यों भला अब वो किसी और का चेहरा देखे तेरे कदमों में जो गैर कम हो गया देखे कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवार तेरा कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवार तेरा ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत आखिरी बंद मुझसे तुझसे हर चंद वो है कदरों फजाइल मेरा फी कर नसीराज मगर फिक्रे रजा की तोसी क्योंकि पास गए उस शफाअत का वसीला भी बकीर तेरी सरकार मिलाता रजा उस को शफी जो मेरा गो
तशरीफ रखे, बड़ी मोहब्बत से अब आपसे गुजारिश है, जिंदाबाद, तशरीफ रखे। تشریف رکھیں رسول اللہ لبے لبے یا رسول اللہ لبے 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 तशरीफ रखें आप, आप तशरीफ रखें, पंडाल में तशरीफ ले आएं, बाहर अब आप खड़े ना हो, आगे पंडाल में तशरीफ ले आएं। किबला हमारी खुशकिस्मती है, जिगर गोशाए अमीरुल मुजाहिदीन कायदे तहरीके लबैक पाकिस्तान हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज मोहम्मद साद हुसैन रिजवी साहब तशरीफ ला चुके हैं। चंद ही लम्हात के बाद आपका खिताब शुरू होगा, अब आप तशरीफ रखें। क्या बात, अब आप तशरीफ ले आए, क्या बात, क्या बात, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, रहमतुल लिल आलमी हैं, जाने महफिल आप हैं, रहमतुल लिल आलमी हैं, जाने महफिल आप हैं, मंजिलें जिस जा पे रुक जाएं, वो मंजिल आप हैं, मंजिलें जिस जा पे रुक जाएं, वो मंजिल आप हैं। बिला ताखीर बिला तमहीद मैं निहायत ही अदब से अमीर मोहतरम जिगर गोशाए अमीरुल मुजाहिदीन कायदे तहरीके लबैक पाकिस्तान हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज मोहम्मद साद हुसैन रिजवी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो तशरीफ लाए अपने नौरानी रूहानी वजदानी खिताब से हमारे कुलूब अजान को मनवर फरमाए। नारे तकबीर, नारे रिसाल, नारे तहकी, नारे हैदरी, लबे लबे या रसूल अल्लाह, लबे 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 या रसूल अल्लाह, लबे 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 इंसान के हुक्म के मुताबिक हजरत अलामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसन रजा नक्शबंदी साहब तशरीफ लाते हैं। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 लब्बैक بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
ان الدين عند الله الاسلام صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندے پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذهب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی حمد و صلات کے بعد حضرات سادات کرام اور جانشین امیر المجاہدین قائد ملت اسلامیہ حضرت علامہ مولانا صاحب زادہ حافظ سعد حسین صاحب رضوی دامت برکاتہم القدسیہ ولالیہ دیگر مقامی علماء کرام تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے تمام ذمہ داران عہدیداران کارکنان معاونین مخلصین آپ حضرات ختم چیلم شریف کی تقریب میں تشریف لائے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بابا جی رحمت اللہ تعالیٰ علی ہم سب کے استاذ ہمارے مربی ہمارے پیشوا جو ہمیں سبق دے کر گئے جو درس دے کر گئے وہ یہ ہے کہ ہماری خوشی بھی حضور کے ذکر سے ہے اور ہمارے غم میں بھی حضور کا ہی ذکر ہوتا ہے سب سے بڑی بیماری اور جو سب سے بڑا مرض لاحق تھا حضرت علامہ محمد اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں وہ یہ تھا کہ اسر ما از ما بیگانہ کرد از جمال مصطفیٰ بیگانہ کرد کہ حضور کی امت حضور سے کٹ چکی تھی دور ہو چکی تھی اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی طرف اس کی توجہ ختم ہو چکی تھی صدیوں بعد استاذ گرامی آئے جنہوں نے حضور کی امت کو پکڑ کر حضور کے در پر بٹھا دیا اور اس کا یہ منظر آپ یہاں پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ قوم میں سب سے زیادہ جس طبقے کی اہمیت ہوتی ہے وہ نوجوان ہوتے ہیں اور آج جتنے غیرت مند نوجوان ہیں وہ تحریک لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ کھڑے ہو چکے ہیں یا رسول اللہ پہلے جو چیلم یا ختم کل کی جو تقریبات ہوتی تھی اس میں لوگ آتے تھے دو چار شعر پڑھ کے حضرت میاں صاحب کے رونے اور رلانے والی بات کرتے اور اپنی جیب گرم کر کے چلے جاتے تھے اب کوئی شادی ہو ولیمہ ہو جلسہ ہو دستار فضیلت ہو ختم کل ہو ختم چیلم ہو اور وہاں پر تحریک لبیک یا رسول اللہ کے بندے بیٹھے ہوں تو صرف حضور کا ہی ذکر ہوتا ہے اور چونکہ 2023 میں ہم آ چکے ہوئے ہیں اور اس لیے اب تقریروں سے نعروں سے ہٹ کر سب سے زیادہ جس کام پر ہم نے زور دینا ہے وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ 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 اس سال الیکشن کے اندر ہم نے پوری محنت کرنی ہے تاکہ حضور کا دین تک پر آ جائے اور اس کے لیے اہل سنت و جماعت تحریک لبیک یا رسول اللہ کو جتنی قربانیاں پہلے دینی تھی وہ بھی دی ہے اب بھی حضور کے دین کو حضور کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ سے جتنی قربانیاں مانگی جائے گی تحریک لبیک ہر وقت میدان عمل میں کھڑی ہے باقی رہ گیا مسئلہ یہ کہ لبیک والے جنازے میں بھی سیاسی باتیں کرتے ہیں لبیک والے چیلم پر بھی سیاسی باتیں کرتے ہیں تو میں نے کہا جو بڑی دعا مانگتے ہیں نماز جنازہ میں وہ یہ ہے اللہم اغفر لی حینا و میتنا اس کے آخری جملے ہیں اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان
ਇਹਦਾ ਮਨ ਆਏ ਵੇ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਈ ਤੇ ਈਮਾਨ ਵਾਲੀ ਮੌਤ ਦੇਈ। ਜਦੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸਲਾਮ ਵਾਲੀ ਮੰਗਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੌਤ ਈਮਾਨ ਤੇ ਮੰਗਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਵੋਟ ਤਹਰੀਕ ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਦੇਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਤ ਕਿਉਂ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? और जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते अपने कान बंद कर दे, जो इधर उधर की बातें करे उन्हें कहो तू वेला है, तेरे को टाइम है, तू ताए इधर उधर दियां गल्ला कर दे, असी उठते हैं बैठते हैं, एक कोई गल करनी है कि इन्हें जाना। ये तहरीक भी है और तंजीम भी है, तहरीक को भी मजबूत करना है और इसके नज्म को भी मजबूत करना है, और नज्म को मजबूत करने के लिए सिर्फ एक ही बात काफी है कि कान बंद कर लो, सिर्फ हुजूर दे दीन दियां गल्लां करो, बाकी सारियां गल्लां सुननियां भी खत्म कर दियो। उनको हाँ हाँ तू गल्लां करनी है, परा जाके गल कर, मेरे को टाइम नहीं, मैं हुजूर दे दीन वास्ते गल्लां करनी है। आज मरहूम भी खुश हो रहे होंगे कि शुक्र है या अल्लाह मेरे चेलम ते भी लबैक या रसूल अल्लाह दे नारे लग रहे हैं, और इंशाल्लाह ये नारा हर जगह पर लगेगा। किसी को लबैक से तकलीफ है तो उसकी सारी बातें सुनने के लिए तैयार है, लेकिन अगर किसी को इस नारे से तकलीफ है तो वो कान खोल कर सुने, ये नारा हर हाल में लगेगा। और बाबा जी फरमा गए तुहाड़ियां छातियां दे उत्ते कदम रख के भी कहांगे लबैक या रसूल ताजदारे खत्मे नबुव्वत। माशाल्लाह जामिया फारूकिया रिजविया का हमेशा से ये एजाज रहा है कि ये हक वालों के साथ खड़ा रहा है। किबला कायदे मिल्लत इस्लामिया अल्लामा इमाम शाह अहमद नौरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह, आपका एक जुमला था कि उस वक्त लाहौर में कोई बंदा नौरानी साहब की तकरीर नहीं सी करांदा, ते आप फरमाते सन जामिया फरूकिया साडा घर है, असी जदों चाहिए उत्थे जाके तकरीर कर लईए। गल सुनो अगली गल गल ओ है काम दी, किबला अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह अलैह आप बारहा मरतबा जामिया के अंदर तशरीफ लाए। एक वक्त ऐसा आया कि तंजीम बन गई, तहरीक बन गई, ते उसूल ये बन गया कि आप को टाइम वही बंदा लवेगा जेड़ा अपने हल्के दे विच काम करेगा, जेड़ा अपने हल्के दे उनू टाइम मिलेगा, वह अपने हल्के दे अमीर नू, वह अपने हल्के दे किसे जिम्मेदार नू लै आवे, ते आप दी बारगाह च आके अर्ज करे कि सरकार आप तशरीफ लै आओ। साहबजादा साहब तशरीफ ले गए, मैं नाल ही सां, ते असी चले गए, ते जाके अर्ज की हुजूर जामिया फारूकिया रिजविया च तशरीफ ले आओ। मैं मस्जिद च खड़ा होके एक गल कर रहा वहां कि आपने फरमाया दूसरे वास्ते एक कानून है कि किसी तो बगैर कोई जिम्मेदार तो बगैर मैं टाइम नहीं देता, ए डायरी जे जेड़ा दिल करता जे टाइम लिख लो। इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए अलहमदुल्ला साडा जामिया तलबा छे महीने किबला जेल कट के आए, छे महीने मदरसे दे तालिब इलम जेल कट के आए, और ए तो घरों चुके गए सुते पे सन। किबला नाजिम आला हजरत अल्लामा फारूक नौरानी साहब घर चले गए, घर का दरवाजा तोड़ के उन्होंने मारे, लेकिन इसके बावजूद हमेशा हमारा ये इदारा जामिया फारूकिया रिजविया इस इलाके में किबला खादम साहब की भी जो तकरीर कोई नहीं सी ना करांदा, आप दे अल्फाज आज भी मौजूद ने, आप इतने बैठ के तकरीर फरमा रहे सन, यही स्टेज सी, यही जगह सी, आपने फरमाया सी तकरीर मैं कर रहा ते जामिया नौरानी साहब दा किबला अब्दुल रऊफ साहब दा किसे नु कोई परेशानी नहीं, असी जिम्मेदार हैं। ये आपकी जामिया से मोहब्बत थी और आपके लखते जिगर किबला अलामा हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब
आप तशरीफ लाए इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए अल्लाह ताला आपकी मेहनत जो आप तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, हमारी दुआएं जिस तरह जामिया फारूकी रिजविया अमीरुल मुजाहिदीन अलैहिर्रहमा के साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ खड़ा था, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसी तरीके से बल्कि उससे बढ़कर जामिया फारूकी रिजविया तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ और अल्लामा हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह के शाना बशाना सफ़े अव्वल में खड़ा होगा। मैं बिला रसूलुल्लाह क़िबला अमीर मोहतरम ने आगे भी तशरीफ ले जाना है, बातें बहुत ज्यादा है, अल्लाह ताला आपको तहरीक के काम करने की तौफीक अता फरमाए। मैं नहायत ही अदब के साथ मुल्तमिस हूँ जिगर गोशे अमीरुल मुजाहिदीन कायदे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अल्लामा हाफिज साद हुसैन रिज़वी साहब से आप तशरीफ लाए और अपने रूहानी वजदानी खिताबात से हमारे कुलूब अज़हान को मुनव्वर फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नऊदु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्याति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लहु व मन युदलिलहु फला हादिया लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معزز سامعین محترم جامعہ فاروقیہ رضویہ عظیم اور قدیم دینی درسگاہ اور صاحبزادہ محمد عبد الرؤوف نورانی صاحب آپ کی دعوت پر ہم حاضر ہیں اور ہم بابا جی والی بات میں تو کوئی نسبت ہی نہیں وہ تو لجپال اور انہوں نے تو اپنے اخلاق سے بھی اور اپنے جلال سے بھی اور اپنے جمال سے بھی سب کو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا مظہر بن کے دکھایا ہم تو یہ اتنا ہی کہتے ہیں کہ نشبم نشب پرستم کے حدیث خواب گویم چون غلام آفتابم ہماز آفتاب گویم ناسی کاڑیاں تے نہ کاڑیاں گلنا کر دیاں اسی چمک دے ہوئے محبوب دے غلامہ تے گلنا میں چمک جی آیا کر دیاں اقبال کہنا اتنے میں وہ رفیق نبوت بھی آ گیا کیونکہ جماعت ثانی حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر اس واسطے کہ ساڑے دل بڑے صاف ہیں اساں صحابہ نو بھی منیا تے حضور دی وجہ نال منیا اور آل بیت نو بھی منیا تے حضور دی وجہ نال منیا اس واسطے ساڑے دلاں وچ کسے دے بارے کوئی میل نہیں اسی تا محبت والے ہاں اسی تا ادب والے ہاں اور اسی تحقیق والے نہیں اسی ادب والے کچھ بھی آ جاوے اسی تا ادب کر کے کھڑے ہو جانے ہاں اسی اتنا دیکھنے بہت سادہ سا ہے اصول دوستی کوثر اپنا جو ان سے بے تعلق ہو وہ ہمارا ہو نہیں سکتا اسی تو صرف یہ دیکھنے حضور دا غلام ہے کہ نہیں ہے جی ہے تو پھر اقبال کہندا اقبال یہ کس کے عشق کا فیض عام ہے رومی فنا ہوا حبشی کو دوام ہے ہیں جی حضرت فاروق اعظم اسلام لیان تو پہلے اپنی تھکوی حبشی غلامت نہیں سن سڑ دے کہ تھکوی بڑی قیمتی اسی قریشیاں جناب ساڑے بڑے نسبن لیکن اسلام لیان تو بات کہنے لگے ابو بکر سیدنا واتک سیدنا ابو بکر بھی ساڑا سردار اور ابو بکر نے جس نو آزاد کروایا بلال بھی ساڑا سردار اقبال کہتا ہے اتنے میں وہ رفیق نبوت بھی آ گیا جس کے بنائے عشق و محبت ہے استوار بولے حضور فکر عیال بھی چاہیے آج بھی کہتے ہیں او جی بچیاں دا کی کریں گے دین دا کم کریں گے او جی رشتہ دار ناراض ہو جان گے او جی انج ہوئے گا بولے حضور فکر عیال بھی چاہیے کہنے لگا وہ عشق و محبت کا رازدار پروانے کو ہے چراغ بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ آپ دا یوم بھی ہے اور اے یاد رکھنا اے جڑے فوت ہوئے بزرگ اللہ تعالیٰ انہاں دی مغفرت فرمائے جدو حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر دے وسیلے نال انہاں دی بارگاہ پہنچے گا نا اس سال ثواب تو پھر گل ہی کچھ ہو رہے جنہاں نو اج وی حضور نے اپنے سینے نال لایا ہے عالم ارواح تو لے کے عالم برزخ تک حضور نال حضور دے نال ہیں
حضور دے نالن اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر پوچھا صدیق او دن والا دن یاد ہے جدوں رب نے ساری مخلوق نو بلایا اور پوچھا کہ تہاڈا رب کون ہے تے حضور حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر فرمان لگے یا رسول اللہ او دن والا دن بھی یاد ہے اور اے بھی یاد ہے کہ آپ دی روح مبارکہ نے سب تو پہلے فرمایا سی اے رب تو ساڈا رب ہے اللہ تو ساڈا رب ہے الستو بربکم ہیں جی اور حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر عالم اروا تو لے کے عالم برزخ تک حضور نالن اور یاد رکھنا حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر دی شان براء الورا ہے میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تے تشریف لے آئے میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا رب حبلی امتی اس سجدے وچ بھی جناب سیدنا صدیق اکبر شامل ہیں پھر حضور نے قیامت والے دن سجدہ کرنا اس سجدے وچ بھی امتی دی ہون دی حیثیت نال جناب سیدنا صدیق اکبر شامل ہیں لیکن میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سارے دے احسان لا دتے صدیق دے احسان اج بھی اسلام تے باقی ہیں ابو بکر نگر نگر گلی گلی اسی سارے نے منن والے نا سانو تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ساڈے سامنے جناب سیدنا صدیق اکبر دا ذکر کرو جس دا دل ذکر کرو ہاں لیکن ہووے حضور دا غلام ہاں پھر جس دا دل چاہے پھر تا جناب اسی کانسٹیبل ہووے بندوق چا کے کھڑے ہووے بابا جی فرماندے سن اسی اوندی خاک دے برابر نہیں اوندی جتیاں دی خاک دے برابر نہیں ہو سکدے ہاں ہووے حضور دا غلام ہاں جی بابا جی فرماندے سن پھر تا اے بھی کیا کہ تو حضور دے غلام نال وفا کر وقت دے آرمی چیف نو اسی تیری جتیاں اپنی پگڑی وچ بنن دی تیار ہاں ساڈا پیار صرف ذات مصطفیٰ وے ہاں جڑا حضور دے در تے آ جاوے اور تو آیا نہ در تے کیوں بد نصیبا ہزاراں رنگاں وچ رنگیندے محمد ہاں جی ایک باری حضور دے در تے آ کے کوئی ویکھے تے صحیح ہاں جی کوئی دیکھے تے صحیح حضور دے در تے آ کے اور جے نہیں پہنچیا پھر کی فائدہ پھر تا جناب ابو اقبال کہندا ابا مصطفی برساں خیش را کے دی ہماو کہندا جے تو حضور سے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نال اس طرح محبت کیتی جس طرح جناب سیدنا صدیق اکبر نے کیتی جس طرح جناب فاروق اعظم نے کیتی جس طرح جناب عثمان غنی نے کیتی جس طرح حضور دے غلام نے کیتی کہندا ابا مصطفی برساں خیش را کے دی ہماو کہندا جے حضور دی ذات تک پہنچ گیا تا پھر تا تیری محبت بھی قبول ہے تیرا دین بھی قبول ہے تو دین نو سمجھ گیا کہندا گھر بہو نہ رسی دی تمام بولا بھی کہندا جے حضور دی ذات تک نہیں پہنچا حضور نال محبت نہیں ہے کیتی تا پھر تیرے تے ابو لہب وچ کوئی فرق نہیں اے علماء بیٹھے ہیں غزوہ احد والے دن حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تے سارے کافر ٹوٹ پئے تلوار تیر نیزے بھالے نال ہر ہتھیار نال حضور دی طرف ٹوٹ پئے ہیں جی حضرت کعب بن مالک نے عرض کی تھی یا رسول اللہ اپنی ذرا لا کے مینوں دے دیو حضرت کعب بن مالک نے پائی تے دوڑ پے ایک طرف اے حضور دے غلامہ دی شانان حضرت جناب حضرت ابو دجانہ حضور دے اوتے جھک گئے اس دن جناب سارے تیر اپنے جسم اوتے کھا دے حضرت طلحہ نو 70 زخم آئے ساریاں گلاں 70 صحابہ احد والے دن شہید ہو گئے جس دن حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تے جس وقت سارے کافر ٹوٹے ہوئے سن عین اس وقت سارے منافق مسجد نبی کی نماز پڑھ رہے سن عین اس وقت سارے منافق مسجد نبی کی نماز پڑھ رہے اقبال کہندا شوق تیرا اگر نہ ہو میرے نماز کا امام حضور نو چھڑ کے نمازاں پڑھ رہے سن حضور نو چھڑ کے روزے رکھ رہے سن حضور نو چھڑ کے میدان احد تے حضرت شماس بن عثمان حضور دے سامنے سارے صحابہ دے جنازے لے آئے گئے سارے دے جب حضرت شماس بن عثمان دا جنازہ آیا میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شماس دا جنازہ نہیں پڑھنا صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ مسلمان فرمایا شماس بن عثمان دا جنازہ نہیں پڑھنا یا رسول اللہ کیوں نہیں پڑھنا صحابہ نے عرض کی تھی میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنازہ ہوندا درجات دی بلندی واسطے شماس بن عثمان نے اپنی نبی دی عزت اتنے پیرا دے کے جنت جو مقام حاصل کر لیا اس تے مقام ہی کوئی نہیں اے حضور دی ذات اتنے قربان ہو رہا ہے ہیں جی حضور دی ذات اتنے اب بیٹھ جاؤ جی اے قبول ہو گیا جناب قبول ہو گیا ساڑی لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی جی تسی جناب لبیک دا نعرہ لا دیتا ساڑے آن دے پیسے ویسے ہی پورے ہو جاندے یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول ساڈا تا زندگی دا مقصد یہ ہے کہ حضور دی امت حضور دے نال جڑ جائے دوبارہ
हुजूर नाल मोहब्बत करे और अन्ने वाह करे अन्ने वाह है जी। मुनाफिक उस वक्त ऐन उस वक्त जदों हुजूर ते हमला कीता काफरा ने उस वक्त मस्जिद नबी दे अंदर कितनी नमाज़ां दा सवाब है जी एक मस्जिद नबी है जी 50,000 27,000 40,000 का जी 40,000 का चलो जितनिया का भी सवाब है फर्ज नमाज पढ़ रहे हैं जोर की नमाज पढ़ रहे हैं हुजूर नु छड़ के ते मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शम्मास बिन उस्मान ने हुजूर दी नामूस उत्ते पैरा दिता जदों अब्दुल्ला बिन उबई दी वारी आई हुजूर ने कुर्ता भी दिता हुजूर ने नमाज़े जनाज़ा पढ़ाई भी लेकिन अल्लाह कहंदा मेरे हबीब इन्हें तुहाडे नाल गद्दारी कीती तुहानू उस तरह नहीं मनिया जिस तरह शम्मास बिन उस्मान ने मनिया फरमाया मेरे हबीब तुसीं इहदे वास्ते 70 वारी भी बख्शिश मंगो असीं इहनू बख्शन वास्ते तैयार नहीं हां जिहड़ा हुजूर नू छड़ के नमाज़ां वल जावे जड़ा हुजूर नु छड़ के मसीता वाल जावे जड़ा हुजूर नु छड़ के रोजे वाल जावे आला हजरत फरमांदे ने होते कहां खलीलो बिना काबाओं में ना लौलाक वाले साहिबी सब तेरे घर की है मौला अली ने बारी तेरी नींद पर नमाज की है जनाब उपास बैठे हाफिजु अला सलाते वकूमु लिल्लाह कानितीन हैं जी सख्ती नाल क्या गया भाई दरमियान वाली नमाज दी हिफाजत करो मौला अली ने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नींद ते नमाज असर कुर्बान की थी मौला अली ने बारी तेरी नींद पर नमाज और वो भी असर जो सबसे आला खतर की है बल्कि सिद्दीक गार में जान उन पे दे चुके जान बचाना तो अफजलुल फराइज है उलमा बैठे अफजलुल फराइज जान बचाना बल्कि सिद्दीक गार में उन पे जान दे चुके जान तो हिफ्ज़े जान फ़रूज़े गुरर की है हजरत जनाब फारूक आजम ने जिंदगी नमाजा भी पढ़िया रोजे भी कीते उमरे भी कीते ज़कातां भी दितिया लेकिन जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर ने की फरमाया सिद्दीक ओ एक गार वाली नेकी दे दे की फरमाया ओ एक गार वाली नेकी दे दे की है ओ गार वाली नेकी की है हैं जी ला तहजन इन्नल्लाह माना हैं जी ओही ने की ना हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर ने और खुद उते पैर रख देता जिसो सब बाहर निकल रहे सी हैं जी और लम यतहरक ओए होए होए हाय हाय ए जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर दी शान है हैं जी हजरत और हजरत शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी ने लिखा भाई एक सप नहीं हयात कई सब हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर नु डंगया लेकिन आपने अपने जिस्म में हरकत भी नहीं की थी किधरे हुजूर दी नींद च खलल ना आ जाए हुजूर दी नींद च खलल ना आ जाए हैं जी साबित हुआ हजरत जनाबे फारूक आजम हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर दी बड़िया नेकियां लेकिन गार वाली मांग रहे हैं क्यों इस वास्ते कि मेरे आका मौला ने फरमाया मैं सारे दे एहसान उतार देते सिद्दीक दा एहसान आज भी इस्लाम उते बाकी उम्मती होने की हैसियत नाल हुजूर दे पहले सजदे तो आखिरी सजदे तक हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर शामिल हैं लेकिन अल्लाह ताला ने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं सारे दे एहसान उतार दे दें जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर का एहसान आज भी इस्लाम से बाकी फिर उतरेगा किस तरह क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला अव्वलीन व आखिरीन सारे नु जमा करेगा आगे कहेगा सारे मेरा दीदार कर लो फिर सब नु उन्हां दी सजा व जजा दे मुताबिक भेज दिता जाएगा जदों सारे चले जाएंगे फिर सिद्दीक अकबर नु कल्या बुलाया जाएगा और नाले भी ये कि रज के दीदार कर रहे फिर हजरत जनाबे से सैयदना फारूक आजम फरमाने सन काश मैं सिद्दीक दे सीने दा इकबाल होंदा उस दिन छुप के रब दी ज़ियारत करदा हां ए जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर एवें झगड़े बनाए होए एवें जनाब गल्लां कीतियां होईयां ओ इस्लाम दा चार्टर हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ाहरी हयात तो बाद इस्लाम दा चार्टर जनाब हजरत जनाबे सैयदना सिद्दीक अकबर दा पहला खुतबा अय्युहन नास कद बुलीतु अलैकुम वलस्तु बिखैरिकुम हाँ जी ए लोगो मैं तुहाडा खलीफा बना दिता गया बनया नहीं हाँ बना दिता गया सारे मेरी बैत कर ली है जी बना दिता गया फैन अहसन तू फाइनू नी जे मैं चंगे काम करा तो मेरा साथ देना वैन असा तू फकब भी मूनी जे मैं किधरे रस्ते तो भटक जावा तो मैंने दोबारा रस्ते से ले आना एंदा मोहताज तर्जमा है मोहताज तर्जमा है किधरे मैं जनाब कोई दूसरी गल कर देवा तो मेरे नाल जनाब मेरी हिदायत मेरे वास्ते दुआ करना और मैंने सीधे रस्ते से ले आना वही नसा तो कवि मोनी है जी असित को अमानत उन बल कजिब खयानत उन सच्चाई अमानत है झूठ बदयानती और जिस रियासत दे उत्तों लेके थल्ले तक झूठ बोलन वाले होन ओ कहन जी मुल्क दे अंदर खैर आ जावे मुल्क दे अंदर बरकत आ जावे मुल्क दा जनाब मईशत दुरुस्त हो जावे मुल्क दे हालात ठीक हो जान जनाब मुल्क ऐज हो जाए मुल्क दे हालात उस वक्त तक ठीक नहीं हो सकते ए याद रखना हजरत यूसुफ अलै जनाब यूसुफ है जी जनाब यूसुफ अलै सलाम दी सिर्फ कीमत लगी बाजार मिस्र च
अल्लाह ताला ने जदों तक मिस्र दा दुध पींदा बच्चे भी जनाबे यूसुफ अलैहि सलाम दी बारगाह विच फरोख्त नहीं ना करवाया उदों तक मिस्र वालों की माफी नहीं हुई ते होते कहां खलीलो बिना हैं जी किथे जनाबे यूसुफ और किथे जनाबे हबीबुल्ला हैं जी जिथे हुजूर दी जात हैं जी और हुजूर दी जात दे बारे गल होवे ते तुसी मईशत नूं रोंदे रहो कि जी हम अगर उनसे ताल्लुक तोड़ेंगे तो मईशत खराब हो जाएगी। मैं क्या हुण ठीक हो गई हुण भी तां बेड़ा गर्क हो गया ना। काश के ओकी के सी राणा सांगा दे सामने ज़हीरुद्दीन बाबर ने जे मरना ही है तो चलो आओ जरा शान नाल मरिए और मईशत खराब होनी सी इनू हुजूर दे नाल ला दें दे। फिर सारिया दुनिया दी मईशत तुहाडे पैर च पईआं हुंदीआं हैं जी। उत्थे मईशत मदीना दी पक्की होई सी तबूक दे तबूक वाल जांदिआं पूरी ऐस उलमा बैठे सारे बड़े बड़े सारे मईशतदाना को पुछो हुजूर दी ज़ाहिरी हयात च मदीना दी ज़ाहिरी मईशत जिहड़ी है ओह खजूरां उत्ते सी ऐन खजूरां पकियां होईयां। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चलो तबूक चलिए सारे सहाबा टुर पए किसी ने नहीं कहा यार सुनना मईशत दा की बनेगा। इस्लाम के अंदर मईशत दा कोई तसव्वुर नहीं। अगर इकबाल कहंदा अगर चे ज़र्बी हैं जहां में काजिल हाजात जो फकर से मुयसर है तवंगरी से नहीं सबब कुछ और है जिसको तू खुद समझता है जवाल बंदा मोमिन का बेजरी से नहीं। कहंदा तू की समझना कि साढ़े को असबाब और माल बहुत सारा जमा हो जाए फिर असी दुनिया ते जनाब इज्जत पावांगे। कहंदा नहीं अगर जहां में मेरा जौहर आशकारा हुआ कलंदरी से हुआ सिकंदरी से नहीं। आज बदर तो लेके वजीराबाद तक विच फैजाबाद सारे मकामात पालो मुसलमाना नु हमेशा अल्लाह ने फतह दी ते बेसरो सामान ही आलम दे दी और मस्त रखो इन्हें जिक्रो फिक्रो सुबह गाही में और पुख्ता तर कर दो इन्हें मिजाज खान। इस्लाम दे मिजाज नाल किसी ने भी आशना नहीं कराया एक बंदे ने कराया। देखो मुसलमाना दे जवान बच्चे छोटे बड़े ऐन सीना खोल के हुजूर नाल मोहब्बत कर रहे हैं। इस्लाम दे मिजाज नु कोई समझिया ही नहीं। ओ हजरत अलामा साहब फरमा रहे सन साडे उलमा जड़े हैं ओ 8 महीने 6 महीने जेलां कट के आए। मैं कहना इन्हां दे बारे च इकबाल कहंदा है शेख बहुत अच्छी मकतब की फजा लेकिन ऐ शेख बहुत अच्छी मकतब की फजा लेकिन बनती है बयाबा में फारूकी और सलमानी। बाल कहंदा बड़ी अच्छी अलामा साहब मकतब की फजा तुसी जनाब काल काल रसूलल्लाह पढ़ांदे हो जनाब इन्हां नूं गर्दाना पढ़ांदे हो हिफ्ज़ करांदे हो सारा कुछ लेकिन इन्हां नूं मैदान विच भी लियाओ तां फारूकी और सलमानी दे रस्ते ते आणगे। और फिर बाबा जी ने मैदान ला के दस्या सारी जिंदगी सिर्फ पढ़ाई और डंडे नाल पढ़ाई और एक वक्त जनाब सैकड़ों तलबा नूं पढ़ाई और पढ़ान विच जरा जी भी झोल नहीं। जड़ा जनाब मुफ्ती आजम मुफ्ती अब्दुल कयूम हजारवी नबर अल्लाह मरकदहु जड़ा आपको आंदे सी आप सीगा पुछदे सन ते कहंदे सीगा नहीं आए नु डंडा पीर को ले जाओ ते बाबा जी डंडा पीर उते मशहूर सन मदरसे त्यान करके थल्ले हजारां लोगों दा जनाब लंगर पकदा सी तंदूर लगे सी ते उते बाबा जी दा कमरा सी त्यान जनाब सोटी मोटे ते रखी ते सारे नु जनाब सरफ पढ़ाई। अज सारे बड़े बड़े ओदियां दे उते और ए याद रखना पाकिस्तान दे उते इस टाइम जितने भी बड़े बड़े ओदियां दे उलमा बैठे नो सारे बाबा जी दे शागिर्द हन। ए असी इस वास्ते गल्लां नहीं करदे के जड़ी खुशबू होंदी ना वो अपना आप दस देंदी मैं खुशबू हां अतार नु तारीफ नहीं करनी पैंदी बेचण वाले नु के भाई ए खुशबू है हां खुशबू अपना आप दसदी ए तां उहनां दा दीनी मैदान हर मैदान जिस्म ता आ गए हैं सिक्के बिठा दिए हैं हां जी आला हजरत ते फिर मनन वाले जो है हां जी जिस समत आ गए सके बिठा दिए सियासत का मैदान होवे दीन दी जनाब इकामत का मैदान होवे इस्तकामत का मैदान होवे हर जगह ते आके। और इकबाल कहंदा ऐ शेख बहुत अच्छी मकतब की बजा लेकिन बनती है बयाबा में फारूकी और सलमानी। ए जेला शेला है कुछ नहीं ए तो हजरत इमाम अहमद बिन हंबल की सुन्नत है असि सारे हनफी बैठे हां इमाम ऐ दसन के नहीं क्यों और कहंदे जनाब इन्हां नूं सिखाओ महकूम के हक में यही तरबियत अच्छी मौसीकी और सूरतगरी और इल्म नबातात इन्हां नूं जनाब इधर उधर पढ़ा के रखो इन्हां नूं नहीं दसना तुहाडे वड्डे कौन सन इन्हां नूं जनाब ऐ दसो हमेशा डरा के रखो नहीं वो इस्लाम आ जाएगा की करेगा। और झल्यो इस्लाम तो है जिसने अबू बकर उमर नूं पिछे चलाया उस्मान अली नूं पिछे चलाया और हजरत अबू हुरैरा भुख नाल मस्जिद नबी दे दरवाजे ते गिर जांदे सन भुख नाल और लोग समझदे सन मिर्गी दे दौरे पैन ते उन्हां नूं चुक के जनाब पानी दे छटे छटे मार के उन्हां नूं होश दिवांदे सन। हजरत जनाब अबू हुरैरा फरमांदे ने सी भुख नाल इस्लाम दे अवाइल च मस्जिद नबी च गिर जांदे सन। फिर एक वक्त ओ भी आया कि बहरैन दी गवर्नरी मिली हां जी बहरैन दी गवर्नरी मिली और गवर्नरी मिलदे हजरत
ابو ہریرہ نے ریشمی نمال نال نک صاف کیتا اور کیا واہ ابو ہریرہ واہ تو وہی ابو ہریرہ سا جڑا جناب بھوک نال مسجد نبی دے دروازے تے گر جاندا سا اج دیکھ حضور دے دین دی برکت جناب تو گورنر بن کے بیٹھا ہویا تے اسلام سدا امتحان وی نہیں لیندا ہاں اسلام دا اعزاز ہے سدا امتحان نہیں لیندا تو کسے کو منگدا ہی نہیں بلکہ اس نو اتنا غنی کر دیتا حضرت جناب عمر بن عبد العزیز جدو دنیا تو جان لگے نا آپ دا سالہ آ گیا صاحب ظاہر ہے وہ بادشاہ دا پتر سی وہ آ گیا انہیں کیا عمر بن عبدالعزیز کوئی ترکے چا اپنی اولاد واسطے کوئی رکھ جا تیری اولاد بھوکی مر جائے گی آپ نے جڑا جملہ فرمایا نا کمال ہے آپ نے فرمایا جے اللہ رسول دے بنے تا پھر رب انہاں نوں بھوکیاں نہیں مرن دے گا جے اللہ رسول دے نہ بنے تا پھر عمر نوں بھی انہاں دی لوڑ کوئی نہیں حضرت جناب عمر بن عبدالعزیز جڑا کہنا آیا سی نا بھی کچھ لکھ جا قومی خزانے چ انہاں واسطے وراثت پھر لوکاں نے دیکھا کہ انہاں دیاں اولاداں جناب دمشق دی گلیاں وچ بھیک منگدیاں مریاں تے اسلام نو لوڑ پے گئی جہاد واسطے گھوڑیاں دی تے حضرت عمر بن عبدالعزیز دی اولاداں نے سینکڑوں گھوڑے دتے ہاں حلال وچ ہمیشہ برکت ہوندی ہاں حلال وچ ہمیشہ برکت تسی دسو بھائی اے برائلر چوچے اے امریکی اے ساری دنیا اسلام نال لڑ گئی سارا کچھ آ گیا ہے افغانستان چ ساری طاقتاں لے کے آ گئے رب نے مسلماناں نوں ذلیل ہون دتا ہاں امتحان ضرور لیا بھائی دو دہائیاں امتحان لیا اسلام نے بھائی دسو تے صحیح میرے نال رہن والے ہو اسلام نے تے جناب ابو بکر و عمر نو کھڑکا کے لیا کھڑکا کے دا مطلب ہے اسلام کچے بھانڈے نہیں لیندا اسلام نے جناب جنن ان اللہ نظر فی قلوب العباد اللہ نے ازل وچ جنہ دے دلاں وچ ویکھیا جنہ تو پاکیزہ دل کسے دے نہیں پائے انہاں نو اپنی حبیب دی غلامی واسطے منتخب کیتا لیکن جدوں وی اسلام لے آئے اسلام کدی انہاں نو بدر وچ لے گیا کدی احد وچ لے گیا کدی خندق کدی مراسیس کدی مستلق کدی یرموک وچ کدی جناب قادسیہ وچ پھر کیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ہاں ایتھے جناب گھر بیٹھے بیٹھے اقبال کہندا یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے اور لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا ہاں اسلام جڑا ہاں وہ سدا امتحان لیندا بھی نہیں حضرت عمار بن یاسر جنہاں دے خاندان دی بڑیاں قربانیاں اسلام تے حضرت خباب بن ارد ایک صحابی نے حضرت خباب بن ارد دی جدو موڈے تے ہاتھ رکھیا نا تو ہاتھ اندر چلا گیا انہاں کہ خباب ایک ہی مسئلہ انہاں کہ جدو تسی اسلام دی مخالفت کردے سی نا خباب اپنی چربی پگھلا کے اسلام مخالفت دے انگارے ٹھنڈے کردا ہوندا سی ہاں حضرت خباب نو انہاں دا چچا نام نمدے چ لپیٹ کے چٹائی چ لپیٹ کے انگارے ہوتے رکھ دیندا سی جدو تک آپ دی چربی پگل کے انگارے ٹھنڈے نہیں سی کرتا اس وقت تک چکتا نہیں سی اور حضرت بلال ہاں اسلام بڑا ڈاڈا اسلام حضرت بلال نو امیہ نے حضرت بلال نو بہت تشدد کیتا ماریا جناب سینے ہوتے پتھر رکھیں آپ دی زبان خشک حلق دی وجہ نال باہر آ جاندی سی لیکن حضرت بلال نے پھر جدو امیہ نو دیکھے نا میدان بدر وچ راہ فرماندا بھائی امیہ جڑا نا امیہ اس دی بیوی بڑی سیانی سی انہیں کیا بھائی بدر نہ جاما میں تو مشورہ دینی ہے بدر اللہ جامی انہیں کہا کیوں انہیں کہا حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرمائی بھئی ایتھے عتبہ نے مرنا ایتھے شیبہ نے مرنا ایتھے ابو جال نے مرنا ایتھے امیہ نے مرنا تو بدر اللہ جائیں وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام ہیں جی انہیں کہا اس زبان جو نکل گیا تو مرنا ہوتے انہیں کہا میں جاندہ نہیں ہاں میں بس ہے آگے تک لشکر نو روانہ کر کے جا رہا ہوں وہ کی کہیں گے اتنا بڑا سردار ہے نال نہیں جاندہ اللہ تعالیٰ فرماندا جب وہ باہر نکلے نا کہ اس مقام تک پہنچے تھے انہوں نے لشکر والے نے کہا یار تھوڑا جہا ہور اگے آ جا اے کتنا برا لگے گا کہ سردار واپس جا رہا لشکر جا رہا وہ تھوڑا ہور رب فرماندا فرشتے نو اسی حکم دیتا انہوں دھکدیاں بدر وچ لے ہاں جدو دکدیاں بدر وچ لے آئے جدو بدر وچ انہیں گڑ بندیاں ویکھیا نا کہ فرشتے 1,000 2,000 4,000 نشان لگے پھر رب فرماندا انی ماکم میں بھی تواڈے نال ہاں جدو انہاں گڑ بندیاں ویکھیا تے پھر کی ہویا جو امیہ نسیا چنگا موٹا سی امیہ جدو نسیا تے پھر اسلام دی اج بدلہ لین دی باری آ گئی اج بلال نو کردا رہیا امیہ جدو جناب سامنے نسیا نا تے حضرت بلال نے نعرہ لا دتا فرمایا جا امیہ حلق بلال جا اج امیہ بجدا تے بلال نہیں بجدا صحابہ نے دو ٹکڑے کر کے رکھ دتا بدر امیہ نو اے یاد رکھنا اسلام دے خلاف جڑا بھی آیا انہاں دی تے شودیاں دی اوقات ہی کوئی نہیں اے تے ہے نہیں کچھ نہیں او تے حقیقی طور تے قریشی سن اور بڑے آکڑ خان سن اسلام نے ابو جہل ورگے نو لمحہ پار دتا ہاں اور پھر بڑے نو چاہ چڑھیا سی جی تجربہ کار لے کے آنے باہروں میں کہ اتھو نہیں اپنے پیو ہورو بھی ساتھ لو معیشت تواڈے کو درست نہیں ہو سکتی تو سا حضور دے نام تے غداری کیتی ہاں اس معیشت کو اگر کوئی درست کر سکتا تو کوئی حضور دا غلام ہی آ کے کر سکتا
ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਜਨਾਬ ਡੰਡੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸਮਝ ਲਓਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਨੀਆ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਖਸਰਤ ਦੁਨੀਆ ਵਲ ਆਖਰਾ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੀ ਖਸਾਰੇ ਔਰ ਆਖਰਤ ਤੇ ਵੀ ਖਸਾਰੇ। ਔਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤਹਿਰੀਕ ਲਬੈਕ ਦੀ ਜਨਾਬ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਜਜ਼ਬਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਨਾਬ ਜਵਾਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇਖ ਕੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨੂੰ ਨਾਚ ਚੜਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਜੰਗ ਲੜਾਂਗਾ। ਇਹ ਜਨਾਬ ਗੁਜਰ ਖਾਨ ਤੱਕ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਗਏ ਤੇ ਖਾਲੀ ਛਰੇ ਉਹ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਬਹਰਾਲ ਛਰੇ ਇੱਕ ਪਟਾਖਾ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬ੍ਰੇਕ ਜਨਾਬ ਉੱਥੇ ਸ਼ੌਕਤ ਖਾਨਮ ਤੇ ਲਾਹੌਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਸ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਬਈ ਨੱਚਣ ਵਾਲੀਆਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਜੰਗ ਲਈ ਹੈ। ਗੱਪ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਜੰਗ ਉਹ ਲੜ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਜੰਗ ਲੜੀ ਸੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਹ ਮਹਮੂਦ ਨੂਰਾਨੀ ਸਿੱਦੀਕੀ ਨੇ ਜਨਾਬ ਜਾ ਕੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਬਿੱਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ 1857 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1947 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 53 ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 71 ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ, 71 ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਨਾਬ ਫੈਜ਼ਾਬਾਦ ਔਰ ਫੈਜ਼ਾਬਾਦ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ, ਔਰ ਫਿਰ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਮੈਦਾਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਸੀਨਾ ਤਾਨ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮੁਸਤਨਦ ਰਸਤੇ ਵਹੀ ਮਾਨੇ ਗਏ ਜਿਨ ਸੇ ਹੋਕਰ ਤੇਰੇ ਦੀਵਾਨੇ ਗਏ, ਹਾਂ ਜਿਨ ਸੇ ਹੋਕਰ ਤੇਰੇ ਦੀਵਾਨੇ ਗਏ, ਜਿਨ ਸੇ ਹੋਕਰ ਅਮੀਰੁਲ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ ਗਏ, ਜਿਨ ਸੇ ਹੋਕਰ ਸ਼ਾਹ ਮਹਮੂਦ ਨੂਰਾਨੀ ਕਾਇਦੇ ਮਿਲਤ ਇਸਲਾਮੀਆ, ਜੋ ਹਕੀਕੀ ਕਾਇਦੇ ਮਿਲਤ ਇਸਲਾਮੀਆ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਐਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਇਦੇ ਕਾਨਾ ਨਾ ਨਾ, ਕਾਇਦੇ ਮਿਲਤ ਇਸਲਾਮੀਆ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਹ ਮਹਮੂਦ ਨੂਰਾਨੀ ਸਿੱਦੀਕੀ ਨਾਲ ਜਸਦਾ, ਉਹੀ ਹਕੀਕੀ ਕਾਇਦੇ ਮਿਲਤ ਇਸਲਾਮੀਆ। ਮੁਸਤਨਦ ਰਸਤੇ ਵਹੀ ਮਾਨੇ ਗਏ ਜਿਨ ਸੇ ਹੋਕਰ ਤੇਰੇ ਦੀਵਾਨੇ ਗਏ ਔਰ ਲੋਟ ਆਏ ਜਿਤਨੇ ਫਰਜ਼ਾਨੇ ਗਏ। ਇੱਕ ਪਹਿਲੇ ਟੁਰਿਆ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਆਏ ਬਾਹਰੋਂ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵਜ਼ੀਰੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਉੱਥੋਂ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੰਡਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਨਿਊ ਯਾਰਕ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਉਹੀ ਚਲਾ ਸਕਦਾ ਜਿਸ ਨਾਰ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਿਆ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆ ਔਰ ਦਸਤੂਰੇ ਰਿਆਸਤ ਕਿਆ ਹੋਗਾ। ਹਾਂ, ਇਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਨਾਰਾ ਲਾਉਂਦੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਇਹਨੂੰ ਚਲਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੋਵੇ ਔਰ ਅਮਰੀਕੀ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨੈਟੋ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਰਸ਼ੀਆ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੈਨ ਅਲਾਕਵਾਮੀ ਸਾਮਰਾਜ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ, IMF ਦੇ ਅੱਗੇ ਲੰਮੇ ਪੈਣ ਵਾਲਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਨਾਬ ਆਲਮੀ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਔਰ ਜਨਾਬ ਬੇਕਾਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬਲਕਿ ਕਵੇ ਮਰ ਹੀ ਜਾਊਂ ਜੋ ਇਸ ਦਰ ਸੇ ਜਾਊਂ ਦੋ ਕਦਮ, ਕਿਆ ਬਚੇ ਬਿਮਾਰ ਗਮ ਕੁਰਬੇ ਮਸੀਹਾ ਛੋੜ ਕਰ, ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਵਕਤ ਦੇ ਜਨਾਬ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਬੂਹੇ ਤੇ ਨਾ ਖੜੇ ਔਰ ਜਨਾਬ ਖੜੇ ਹੋ ਕਰ ਭੀਖ ਨਾ ਮੰਗੇ, ਬਲਕਿ ਕਵੇ ਤੇਰੀ ਖਾਕ ਮੇ ਹੈ ਅਗਰ ਸ਼ਰਰ ਤੋ ਖਿਆਲ ਫਕਰੋ ਗਿਨਾ ਨਾ ਕਰ, ਕਿ ਜਹਾਂ ਮੇ ਨਾਨੇ ਸ਼ਹੀਰ ਪੇ ਹੈ ਮਦਾਰ ਕੂਬਤ ਹੈਦਰੀ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਹਮਾਰੀ ਸਿਆਸੀ ਅਸਕਰੀ ਮਜ਼ਬੀ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਕਿਆਦਤੇ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਕਿ ਉਨਕੋ ਅਮਰੀਕਾ ਔਰ ਨੈਟੋ ਕੀ ਗੁਲਾਮੀ ਸੇ ਨਿਕਾਲ ਕਰ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਕੀ ਗੁਲਾਮੀ ਮੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਔਰ ਆਖਿਰ ਮੇ ਯਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹਾਥ ਮੇ ਥਾ ਜਬ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਦਾਮਨ ਮੇਰੇ ਪਾਉਂ ਚੁੰਮਦੀ ਥੀ ਯਹੀ ਗਰਦਸ਼ ਜ਼ਮਾਨਾ ਵਾਖ